السلام علیکم فرینڈز، سینٹر آف وزڈم میں خوش آمدید۔ فرینڈز، جب سے یو کے نے یورپی یونین سے علیحدگی کا معاملہ شروع کیا ہے، تب سے یو کے کی امیگریشن پالیسیز میں کافی تبدیلیاں آ رہی ہیں، جن میں سے زیادہ تر غیر ملکیوں کے حق میں ہیں، ان کے لیے فائدہ مند ہیں۔ آج ہم آپ کو یو کے کی ایک نئی امیگریشن پالیسی کے بارے میں بتائیں گے، جو کہ گزشتہ روز اناؤنس کی گئی ہے۔ اس پالیسی کا تعلق غیر ملکی اسٹوڈینٹس یا انٹرنیشنل اسٹوڈینٹس سے ہے، جو کہ یو کے میں اسٹڈی کرنے جاتے ہیں۔ یو کے گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس جو یو کے کی یونیورسٹی سے گریجویشن کر لیں گے، یعنی اپنی تعلیم مکمل کر لیں گے، تو ان کو 2 ایئرز پوسٹ اسٹڈی ورک ویزے دیے جائیں گے، یعنی ان کو یو کے میں 2 سال رہنے کی اجازت دی جائے گی، تاکہ وہ یو کے میں رہ کے اپنے لیے جاب وغیرہ ڈھونڈ سکیں۔ فرینڈز، واضح رہے کہ اس سے قبل یہ مدت صرف 4 ماہ تھی۔ بی بی سی کے مطابق 2012 میں یہ قانون بنایا گیا تھا کہ یو کے کی یونیورسٹی سے ڈگری مکمل کرنے والے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو صرف 4 مہینوں تک یو کے میں رہ کے جاب سرچ کرنے کی مہلت دی جائے گی۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اسی طرح کے سخت قوانین کی وجہ سے غیر ملکی اسٹوڈنٹس کا یو کے کی طرف رجحان کم ہو گیا ہے، اور غیر ملکیوں کے ایڈمیشن انرولمنٹ کی تعداد یو کے میں کم ہوتی جا رہی ہے، لہذا اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹس کے لیے قوانین میں نرمی کی جائے گی، تاکہ یو کے میں غیر ملکی اسٹوڈنٹس کی تعداد میں اضافہ کیا جا سکے۔ اسی ضمن میں پرائم منسٹر بورس جانسن کی گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا ہے کہ نیکسٹ ایئر سے یو کے جامعات سے، یونیورسٹی سے فارغ و تحصیل ہونے والے غیر ملکی اسٹوڈنٹس کو 2 سال کے ورک ویزے دیے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ان کو یو کے میں کام کرنے کے حقوق بھی حاصل ہوں گے۔ اس ویزے کو پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا کا نام دیا گیا ہے، اس کی مدت 2 سال ہوگی، اور مزید اس میں اسکلز، فیلڈ آف اسٹڈی یا فیلڈ آف آکوپیشن، اس کی کوئی قید نہیں ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس ویزا کی کوئی کیپ یا لمٹ وغیرہ بھی نہیں رکھی جائے گی۔ فرینڈز، یہ ایک بہت اچھی پالیسی ہے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے، جس کی بدولت یو کے جانے والے اسٹوڈنٹس تعلیم مکمل کرنے کے بعد یو کے میں ہی برسر روزگار ہو سکیں گے۔